अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, कौमी असम्बली के बाद आज सेनेट का होने वाला इजलास भी ईद के बाद तक मुलतवी कर दिया गया है और ईद के बाद अब जो तजावीज़ होंगी बजट के मामले पर वो भी सामने आएंगी। और इस मामले के साथ साथ जो अपोजिशन के अहम इजलास हैं अपोजिशन जमातों के, वो भी हो रहे हैं। और साथ ही साथ हमने देखा कि बजट पेश होने के बाद ख़ुद वज़ीर आज़म साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब से उनकी रिहाइशगाह पर जाकर मुलाकात की और आज ही वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने भी उनसे मुलाकात की है। ये जो मुलाकातें हैं ये कितनी अहम मुलाकातें हैं। और साथ ही साथ हमने देखा कि मुख्तलिफ जो तनकीद हो रही थी अपोजिशन जमातों की, हुकूमती इत्तेहादी जमातों के ऊपर भी, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ये उन पर तनकीद की गई कि वो तो हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में शामिल थे, फिर अब पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात क्या है, इस मामले पर भी तनकीद की जा रही। तो पीपल्स पार्टी तो जो इजलास हो रहे थे हुकूमत के साथ बजट के मामले पर उनमें मौजूद भी थी। अब पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं क्या और इस वक्त क्या सूरत हाल है? जो फाइनेंस कमेटी के इजलास हो रहे हैं उसमें क्या तजावीज़ सामने आ रही हैं? हम बात करते हैं चेयरमैन फाइनेंस कमेटी सेनेटर सलीम मांडवीवाला साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। सलीम साहब, ये बताएं कि अब बजट जो है वो तो पेश हो गया है, मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ रही हैं। बतौर चेयरमैन फाइनेंस कमेटी आप क्या देख रहे हैं कि किस हद तक आवाम को रिलीफ दिया गया है? देखें, बजट में तो कोई रिलीफ नहीं है, बट बेसिकली जो एग्जेम्पशंस थी उसको उन्होंने काउंटर किया है और उनको किया है। अब उसकी वजह से काफ़ी मसाइल आ रहे हैं जिनको हम अभी देख रहे हैं बजट में। अभी हमने सिर्फ कस्टम्स को देखा है, फाइनेंस बिल को पार्टली देखा है, आज हम सेल टैक्स को डिस्कस कर रहे हैं और देयर ऑनवर्ड्स फिर हम बाकी चीज़ों को भी देखेंगे। तो मैं समझता हूँ कि इट्स अ डिफ़िकल्ट बजट और इतना कोई बेनिफिट नहीं है लोगों के लिए इस बजट के अंदर, मगर हम कोशिश कर रहे हैं कि गवर्नमेंट के साथ बात करके किसी तरीके से इस बजट को बेहतर बनाया जाए। लेकिन सलीम साहब, आपका एक बयान आया, वो ये था कि इस बजट में तबाही के अलावा कुछ भी नहीं है। आप समझते हैं कि वाकई इस बजट में जो सैलरीड क्लास है या आम जो आवाम है उस पर बहुत ज़्यादा बोझ डाला गया है? देखिए, सबसे पहले तो सैलरीड क्लास के ऊपर डाला गया है ना, जो मैं समझता हूँ कि गलत है, क्योंकि ये वो क्लास है जो टैक्स देती है और हमारा यही बयानिया रहा है हमेशा कि जो टैक्स देता है उसी पे हम ज़्यादा बोझ डालते हैं। ठीक है। और ये जो नॉन फाइलर कैटेगरी है और जो फाइल ही नहीं करते, कोई टैक्स ही नहीं देते, पूरे सेक्टर्स पाकिस्तान में कोई टैक्स नहीं देते, इनको आप इन पे टैक्स लगाएं, ये बर्डन उन पे शिफ्ट करें। जो सैलरीड क्लास है, जो बिजनेसेस हैं, इंडस्ट्री है, वो जो टैक्स ऑलरेडी दे रहे हैं उनके ऊपर अगर आप बर्डन डालते जाएंगे तो वो तो एंड में उनके पास कुछ रहेगा ही नहीं। और इस इन्फ्लेशन के साथ अगर आप सैलरीड क्लास पे टैक्स बढ़ाएंगे तो वो वैसे ही इन्फ्लेशन से उनकी किसी की 50% हो गई है सैलरी, किसी की 60% रह गई है, तो उसको आप फर्दर कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। तो इस पे मेरा बड़ा स्ट्रॉन्ग मेरी रिक्वेस्ट होगी बल्कि टू द गवर्नमेंट एंड फाइनेंस मिनिस्टर कि सैलरीड क्लास, या तो आप ऐसी सैलरी क्लास को टैक्स करें ना जिनको कोई फर्क नहीं पड़ता, तो फिर तो ठीक है। मगर अगर आप 50,000 वाले को भी टैक्स बढ़ा रहे हैं, लाख को भी टैक्स बढ़ा रहे हैं, तो ये तो मैं समझता हूँ ये तो ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज क्लास है, तो इसको हमें अवॉइड करना चाहिए। ठीक है। तो सलीम साहब, ये जो IMF के हवाले से कहा जा रहा है कि इस बजट में तो सिर्फ IMF को खुश करने के लिए ये तमाम चीज़ें जो है वो शामिल की गई हैं, तहरीक इंसाफ का ये दावा है, आप समझते हैं कि वाकई IMF की बहुत ज़्यादा शराइत हैं जो हुकूमत ने मानी है? नहीं, देखें, IMF तो शुरू से ही कह रहा है ना कि आपकी टैक्स कलेक्शन नहीं है, आपकी टैक्स कलेक्शन नहीं है, आपकी टैक्स टू GDP रेशो इज़ वर्स्ट। मतलब वो 10 साल में मैं देख रहा हूँ कि वो बढ़ती नहीं है, वो वहीं चलती है 8 पे 9 पे, कभी 10 पे चली जाती है, फिर वापस 9 पे आ जाती है। तो जब तक ये हम बढ़ाएंगे नहीं और लोगों को जो टैक्स नहीं पे करते, और हमें ये पता है कि देयर आर मिलियंस ऑफ पीपल इन पाकिस्तान जो कि प्रॉपर्टी भी ओन करते हैं, इमूवेबल प्रॉपर्टी भी ओन करते हैं, ट्रैवल भी करते हैं और कारोबार भी करते हैं किसी ना किसी तरीके का, मगर टैक्स कोई नहीं देते। तो ये कब तक चलेगा पाकिस्तान में? ये किसी वक्त तो ये ख़त्म होगा, और अगर ये नहीं ख़त्म होगा तो आपकी अपनी
جو فائنینشیل کنڈیشن ہے وہ بینکرپسی کی سٹیج پہ آ چکی ہے. تو آپ اس کو جب تک آپ سیریس کوئی میجرز لیں گے نہیں, اور مطلب وہ جیسے انہوں نے کہا نا فائنینس منسٹر میں ٹیکس ٹیکس ٹیکس, وہ ٹیکس بڑھانے کی بات نہیں کر رہے, وہ بات کر رہے ہیں بھائی جو ملک میں سیکٹر ٹیکس ہی نہیں دیتے, جو لوگ بلینز کا کاروبار کرتے ہیں اور ہزاروں میں ٹیکس دیتے ہیں, تو یہ نہیں چل سکتا, یہ ملک نہیں چل سکتا. آپ کو اس کو سٹریم لائن کرنا پڑے گا, پولیٹیکلی بھی اور فائنینشلی بھی. لیکن سلیم صاحب اب یہ بھی تو کہا جا رہا ہے کہ سیلریڈ کلاس جو ہے یا جو سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھائی گئی ہیں وہ 25% بڑھائی گئی ہیں اور 30% اب ان کو ٹیکس دینا ہوگا. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے؟ نہیں دیکھیں, وہ تو عوام کی تنخواہیں تو نہیں بڑھائی نا, وہ تو صرف گورنمنٹ امپلائیز کی تنخواہیں بڑھائی ہیں گورنمنٹ نے. تو وہ تو صرف ایک سیکٹر ہے پورے ملک کا جس کی تنخواہیں بڑھائی گئی ہیں. اور اس میں یہی ٹی وی شو پہ کہہ رہا تھا, کوئی مجھے کہہ رہا تھا کہ جی آپ کو بڑھانی نہیں چاہیے, ملک کے حالات خراب ہیں, فائنینشلی ملک ڈوب رہا ہے, آپ تنخواہیں بڑھا رہے ہیں. اب میرا جو نائب قاصد ہے اس کی تنخواہ میں نے کیلکولیٹ کی تو 3,500 یا 4,000 روپے بڑھی ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر اس کی 3,500-4,000 روپے بھی تنخواہ نہیں بڑھے گی, ہاؤ ڈو وی ایکسپیکٹ ہم ٹو سروائیو. تو ایسا نہیں ہے کہ جی باقی لوگوں نے نہیں بڑھائی, پرائیویٹ سیکٹر تو بڑھاتا رہتا ہے اور وہ ایڈجسٹ کرتا رہتا ہے اپنی جو بھی سچویشن ہے. تو یہ گورنمنٹ کے لیے بڑا چیلنج ہوتا ہے, ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ پیپل ٹو ورک. لیکن سلیم صاحب یہ تو حقیقت ہے نا پھر کہ 25% جو ہے وہ آپ نے اضافہ کر دیا, 30% آپ سرکاری ملازمین سے ٹیکس کی مد میں آپ واپس لیں گے. نہیں, یہ تو ایک اور ایشو ہے. میں تو بات کر رہا تھا بڑھانے کی. اب جہاں تک ٹیکس کا تعلق ہے وہ تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ ہم اس سے اگری نہیں کرتے, تو اس کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے. اور آج ہم نے ڈسکس کرنا ہے ان دی اینڈ ود دی فائنینس منسٹر کہ یہ آپ ہائر سلیبس کی ٹیکس ریٹ بڑھانا ہے تو بڑھائیں, لوور سلیبس کی آپ مت بڑھائیں. تو یہ بیٹھ کے میں نے ان سے ڈسکس کرنا ہے اور انشاءاللہ کوئی نہ کوئی اس کا اچھا کنکلوژن نکلے گا. ٹھیک ہے. تو مانڈی والا صاحب اس میں آپ وزیر خزانہ کو کمیٹی کے اندر بلانے کا ارادہ رکھتے ہیں کہ وہ فائنانس کمیٹی میں آ کر آپ کو بریفنگ دے؟ جی وہ تو پہلے دن آئے تھے فائنینس منسٹر, پہلے دن آئے تھے وہ, انہوں نے ہی آ کے سٹارٹ کی تھی کمیٹی, انہوں نے آ کے اپنا اوپننگ سٹیٹمنٹ دیا تھا اور انہوں نے مجھے کہا تھا آپ جب مجھے بلائیں گے میں آؤں گا. اچھا, لیکن پھر مانڈی والا صاحب فائنانس کمیٹی کا اجلاس آپ کر رہے ہیں بجٹ پیش ہونے کے بعد, آج بھی آپ کی میٹنگ تھی. فائنانس کمیٹی میں اوورآل آپ نے کیا ماحول دیکھا ہے؟ آپ کے کمیٹی کے ممبرز ہیں ان کے کون سے نکات ہیں بجٹ کے حوالے سے جن پر تحفظات ہیں ان کے؟ دیکھیں گورنمنٹ نے تو ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے جو وہ بجٹ لائے ہیں, وہ تو کوشش کریں گے کہ ہم اس کو ڈیفینڈ کریں, کیونکہ ان کو تو ایک ٹارگٹ دیا گیا ہے, انہوں نے وہ ریونیو اچیو کرنا ہے, انہوں نے جو کمٹمنٹس ہیں پاکستان کی ٹورڈز دی بوروئنگ, ٹورڈز دی انٹرسٹ, ٹورڈز دی ری پیمنٹ, وہ تو انہوں نے کرنی ہی کرنی ہے, ان کے پاس تو کوئی چوائس نہیں ہے. اور ہم نے بھی اس میں سلوشن نکالنا ہے, ہم نے یہ نہیں کرنا کہ جی پاکستان کو چلنے سے روک دیں, تو ہم نے بھی اس کے بیچ میں سلوشن نکالنا ہے. کہیں ٹیکس شفٹ کرنا ہے, کہیں ٹیکس کم کرنا ہے, کہیں ٹیکس ختم کرنا ہے. ابھی جیسے اسٹیشنری والے آئے ہوئے تھے وہ یہی کہہ رہے تھے جی آپ تو اسکولوں کی پینسلیں اور کتابیں مہنگی کرنے جا رہے ہیں, تو اس کو بھی ہمیں دیکھنا ہے. تو یہ تو ایک اوور آل بجٹ ہوتا ہے ہر چیز کو, تو مگر اوور آل گورنمنٹ کے بھی جو ایشوز ہیں ان کو بھی ہم نے کنسیڈر کرنا ہے. یہ نہیں کہ آپ یہ کر دیں یہ کر دیں اور یہ گورنمنٹ کو کوئی راستہ ہی نہ ہو آگے چلنے کا اور اپنی جو ان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کو میٹ کرنے کا. سلیم صاحب کون سے نکات ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ بجٹ کے معاملے پر آپ حکومت کو سپورٹ نہیں کریں گے؟ وہ نکات کون سے ہیں جن پر آپ حکومت کو سپورٹ نہیں کرنے کا ارادہ رکھتے یا نہیں کریں گے؟ دیکھیں ابھی ہم اس سٹیج پہ پہنچے نہیں ہیں, مگر یہ پیپلز پارٹی کا موقف ہے اور انہوں نے کنوے بھی کیا ہے گورنمنٹ کو. تو یہ ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی حل نکل آیا تو پھر ہمیں اس ٹائپ کی پوزیشن لینے کی ضرورت نہیں. اگر آپ کے تحفظات دور نہیں ہوتے یا اختلافات ہوتے ہیں تو پھر آپ اپنی سپورٹ جو ہے وہ واپس لے لیں گے, کیا ہوگا مانڈی والا صاحب ان تمام صورتحال کے بعد؟ جی اچھا, وہ جو پیپلز پارٹی کے تحفظات ہیں وہ کمیٹی ہمارے سے ریلیٹ نہیں کرتے, وہ پارلیمنٹری پارٹی اور جو گورنمنٹ ہے ان کی بات چیت اس میں چل رہی ہے اور وہ ڈسکشن چل رہا ہے اور مجھے امید ہے وہ بھی حل ہو جائیں گے.
ٹھیک ہے مانڈیلا صاحب، لیکن ایک سوال آپ کے سامنے ضرور رکھوں گا، کیونکہ اب حکومت کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو مشاورتی اجلاس ہوئے تھے اس میں تو آپ لوگ موجود تھے، تو پھر ایسی کیا صورتحال ہوئی کہ آپ ان اجلاسوں میں جب شریک تھے، وہاں پر ڈسکشن ہوئی، بجٹ کے معاملے پر بات چیت ہوئی، تو بجٹ پیش ہونے والے دن پیپلز پارٹی نے اختلافات رکھے ہیں، تو اس کی کیا وجوہات ہیں؟ نہیں، دیکھیں وہ جو میٹنگ میں موجود رہے ہیں وہ بریفنگز رہی ہیں، ٹھیک ہے، وہ بجٹ پہ بریفنگز رہی ہیں، اس پہ جو ہمارے ایشوز تھے وہ ڈسکس نہیں ہوئے. دوز میٹنگز ور بجٹ بریفنگز، دیٹ از آل. نہ پارٹی کے، نہ ہمارے جو پارٹی کے ایجنڈا دیا گیا ہے چیئرمین بلاول نے، نہ وہ ڈسکس ہوا، نہ وہ نوبت آئی ڈسکشن کی، کیونکہ ابھی تو ہم بریفنگ ہی لے رہے تھے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بریفنگ کافی پہلے ہو جانی چاہیے تھی، یہ ڈسکشنز کافی پہلے ہو جانی چاہیے تھی. تو ابھی بجٹ کے دوران یہ جو سچویشن انسرٹنٹی کریٹ ہوئی ہے یہ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، لیکن مانڈیلا صاحب اب جو سینیٹ کے اندر ہم نے دیکھا کہ تاخیر تو ہو گئی کمیٹیوں کی تشکیل کے معاملے پر، لیکن اب ان کمیٹیوں کی تشکیل کے معاملے پر بھی اختلافات سامنے آ رہے ہیں. یہ کیا معاملہ چل رہا ہے ایوان کے اندر؟ دیکھیں اختلافات تو نہیں ہیں، بٹ وہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ آپ کو اپنی مرضی کی پارٹی کو کمیٹی نہیں ملتی، آپ کو اپنی مرضی کی چوائس نہیں ملتی، ممبرشپ نہیں ملتی. یہ تو ہر دفعہ ہوتا ہے. تو اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ ہو جاتا ہے. لیکن اب سلیم صاحب یہ بھی ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ پہلے تحریک انصاف نے مذاکرات سے انکار کیا تھا، 3 نام لیے تھے، پیپلز پارٹی، نون لیگ اور MQM. اب آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ کی تجویز کے بعد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ تمام جماعتوں سے مذاکرات ہوں گے. اب اگر تحریک انصاف آپ سے رابطہ کرتی ہے تو کیا پیپلز پارٹی مذاکرات کرے گی؟ کیونکہ ماضی میں آپ خود PTI سے رابطہ کر چکے ہیں. دیکھیں ایز اے پولیٹیکل اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی اینڈ دی اولڈسٹ پارٹی آف پاکستان، یہ تو ہم کبھی کہہ ہی نہیں سکتے کہ ہم کسی پولیٹیکل پارٹی سے بات نہیں کریں گے. اور ہر دفعہ ہم نے کبھی اپنے دروازے کسی پارٹی کے لیے بند نہیں کیے اور نہ ہم کریں گے، کیونکہ یہ ہمارا ایک پولیٹیکل سسٹم ہے پارٹی کا، اور ہم نہیں سمجھتے کہ ایٹ اینی سٹیج ہم کسی سے اپنی انگیجمنٹ ختم کریں. تو یہ PTI کا صرف آج کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ان کا ہمیشہ کا مسئلہ ہے. اور ابھی بھی جب یہ کرائسس آئی گورنمنٹ بننے کی تو ہم نے ان کو اپروچ کیا، ہم نے ان سے بات کی. بالکل. لیکن اب سلیم مانڈیلا صاحب، یہ جو مولانا صاحب کے ساتھ آپ کے پیپلز پارٹی کے، ایون زرداری صاحب کے بڑے قریبی جو تعلقات ہیں وہ رہے ہیں، لیکن اب کچھ دوریاں نظر آ رہی ہیں. حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ کوئی ملاقات، کوئی رابطہ نہیں ہوا، لیکن حال ہی میں شہباز شریف صاحب نے ملاقات کی ہے اور آج ہی محسن نقوی صاحب نے ان سے ملاقات کی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، واقعی دوریاں بڑھ گئی ہیں، رابطے نہیں ہیں؟ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ہر ملاقات اہم ہوتی ہے، ایسی کوئی وجہ نہیں ہے، اور یہ اچھی بات ہے اگر وہ ان سے مل رہے ہیں. اور مولانا صاحب سے ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے. دیکھیں ہر پولیٹیکل سسٹم میں اختلافات ہوتے ہیں. مولانا صاحب سے میرے پرسنلی خود اچھے ریلیشن شپ ہیں، زرداری صاحب کے آج بھی ریلیشن شپ بڑے اچھے ہیں، ان کی بات چیت بھی ہوتی ہے. چھوٹے بڑے دن میں ان کی طبیعت خراب ہے، اس پہ بھی ان کا کنسرن ہوتا ہے. تو یہ بات نہیں ہے، بٹ ظاہر سی بات ہے پولیٹیکلی کبھی کبھی ایسے موقع آ جاتے ہیں کہ آپ ایگری نہیں کرتے، وہ ایگری نہیں کرتے، تو وہ لگتا یہ ہے کہ پتہ نہیں یہ الگ ہو گئے ہیں یا پھر کبھی بات ہی نہیں کریں گے یا ملیں گے نہیں. ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سلیم مانڈیوالا صاحب، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، چیئرمین فائنانس کمیٹی سینیٹر سلیم مانڈیوالا کی گفتگو آپ نے سنی. بجٹ کے معاملے پر اب پیپلز پارٹی کا ایک موقف جو ہے وہ بالکل واضح سامنے آ رہا ہے کہ سیلریڈ کلاس پر جو ٹیکس عائد کیا گیا ہے بجٹ میں، وہ پیپلز پارٹی اس فیصلے کو ماننے کے لیے تیار نہیں، اور اسی معاملے پر وزارت خزانہ یا وزیر خارجہ جو ہیں وہ کمیٹی میں آئیں گے تو پیپلز پارٹی یہ معاملہ ان کے سامنے اٹھائے گی. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد سینیٹر زرکا صاحبہ سے گفتگو کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین، سینیٹر سلیم مانڈیوالا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اس وقت پارلیمان کے اندر جو کمیٹیاں ہیں وہ بھی تشکیل دی جا رہی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو
मुज़ाकरात की बात है या इवन जो बजट के मामले पर पीपल्स पार्टी के इख्तिलाफात हैं हम उस पर बात करते हैं। तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा सेनेटर ज़रका साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ज़रका साहिबा, आपने वक्त निकाला। अब सबसे पहले तो ये बताइएगा कि हमने देखा कि ऐवान के अंदर जो है वो बजट तो पेश हो गया, अब वो मामला सेनेट में आया, सेनेट के बाद फाइनेंस कमेटी में है। आपको क्या लगता है कि अब कहाँ कहाँ आप देख रही हैं कि पीपल्स पार्टी की नाराज़गी के बाद हुकूमत के लिए कोई मुश्किलात होंगी बजट की मंजूरी के मामले पर या नहीं? बहुत शुक्रिया नादिर साहब। बात ये है कि ये नूरा कुश्ती है। पीपल्स पार्टी सिर्फ अवाम को ये बता ताकि बाद में ये कह सकें कि हमने बजट हमारा नहीं था जी, वो इनके साथ इत्तेहादी हैं। सारी आईनी पोजीशन उन्होंने ले ली है, प्रेसिडेंट, गवर्नर। अभी सेनेट में आप देखें जो खिलवाड़ इन्होंने मचाई है दोनों पार्टियों ने मिल के, यानी गवर्नमेंट का काम नहीं है कि ऑपोजिशन की कमेटीज ले ले। इन्होंने सारी कमेटियां जो एक्चुअली ऑपोजिशन को मिलनी चाहिए वो इन्होंने आपस में बंदर बांट कर लिया और हमें बिल्कुल आउट रखा है। अच्छा। और हमें आपस में लड़ा रहे हैं। लेकिन पॉइंट ये है कि ये जो इनका ये पूरे इत्तेहादी हैं उनके, आप देखेंगे 2 दिन के बाद वो सारा बजट पास भी कर देंगे। इनको क्या, जब तक इनके हाथ भरे रहें, इनको अपनी पसंद की चीजें मिल जाएं तो बिल्कुल भी किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं होगी ये बजट पास करने। नहीं, लेकिन वो अब कह रहे हैं कि हमें पंजाब में भी हिस्सा दिया जाए। कल चेयरमैन सेनेट ने ये ऑन रिकॉर्ड कहा है कि जो पंजाब में हमारा हिस्सा बनता है वो भी दिया जाए। तो अब पंजाब में आपके नज़दीक आप क्या समझती हैं कि पंजाब में पीपल्स पार्टी क्या मांग रही है? जो उनको वो देखे ना जी, इस वक्त उनकी पोजीशन ऐसी है कि वो ले सकते हैं जो उनको चाहिए, तो वो ब्लैकमेल करेंगे। देखिए ना, यही तो एक सबसे बड़ा मसला है कि जब आप झूठ के पाँव कोई नहीं होते। जब आपको पता है आप फॉर्म 47 पे आए हैं तो इनकी इतनी कमजोर हुकूमत है, ना ये इनकी कोई इखलाकियात, ना कोई मोरालिटी, ना कोई लॉ एंड ऑर्डर, ना कोई कॉन्स्टिट्यूशन को आप होल्ड करना। हर तरह से तो ये बुलडोजिंग कर रहे हैं। तो ये इसी तरह ब्लैकमेल होंगे और मसला सिर्फ ये है कि नुकसान सिर्फ पाकिस्तान का है। इनको तो अपनी जाती मराहत, अपने जाती फायदे दबादब ले रहे हैं। $11 बिलियन यूएई में इन्वेस्ट हुआ है। लंदन में इन सब के क्या कहते हैं महल हैं, जिनका आज तक ना एवनफील्ड का हमने देखा मनी ट्रेल, ना किसी और चीज का, वन हाइट पार्क वगैरह वगैरह। लिस्ट इतनी लंबी है कि किसका जिक्र करें। अगर अफसोस है कि पाकिस्तान में 5वीं दफा ये शरीफों की हुकूमत आई है और कई दफा ये चीफ मिनिस्टर बन चुके हैं। और अफसोस है लाने वालों पे जो इनको लेके आते हैं। यार पाकिस्तान में क्या दयानतदार कोई नहीं बचा, सिर्फ चोर ही बच गए हैं, क्योंकि आपस की चोरी है ना, दोनों ने मिल बांट के खाना होता है। बहुत अफसोस की बात है और हम तो इस पे बहुत परेशान है। ये जो बजट इस दफा फिर आया है, यानी ये पाकिस्तान को हर तरह से कमजोर करके एक न्यूक्लियर स्टेट को इन्होंने इतना कमजोर कर दिया है कि अब ये कहने को भी किसी तरह से खुद मुख्तार मुल्क नहीं रहा। ये हर तरह से अपने हमारे दुश्मन और जो इनके खैर ख्वाह हैं उनके साथ, उनके हाथ इन्होंने पाकिस्तान को बिला वास्ता बेच दिया है, बेच रहे हैं। नहीं, लेकिन तो फिर शदीद मुखालफत बिल्कुल। तो बजट के हवाले से अब ऐवान में भी ज़ाहिर सेनेट में भी ये मामला आएगा और ईद के बाद जो कौमी असम्बली का इजलास होगा उसमें भी ये मामला आना है। तो जो पीटीआई की स्ट्रेटजी होगी वो क्या होगी दोनों ऐवानों के अंदर? देखें जी, इस वक्त हमारे अदालत में भी केसेस चल रहे हैं इस्लामाबाद की 3 सीटों के हवाले से। इनका देखें, झूठ के पांव नहीं होते। हमारी तो इनको शदीद, हम तो मुखालफत है और हम चाहते हैं कि ये जो जाली हुकूमत है ये हमारा मैंडेट हमें वापस करें। जो इनकी जालसाजी है वो तो सबके सामने आ रही है, हर जगह इनको शिकस्त है। और इखलाकियात के हवाले से तो कुछ भी नहीं है, ना रूल ऑफ लॉ है। इस वक्त ह्यूमन राइट्स की इतनी सिवियर वायलेशंस हैं। और लेकिन आप देखते हैं कि इनको सारी पुष्ट पनाही है उन लोगों की जो इनके लिए इनके माई बाप हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी और उसके जो ठेकेदार हैं। और क्योंकि पाकिस्तान इनके हाथ में खिलौना बन चुका है और ये कहते हैं, वो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं, एक रोटी मिल बांट के खा लें, 4 रोटियां होंगी तो मिल बांट के खा लेंगे। अरे भाई, आप जो हमारे जेब से पैसे जेब काट के हमारी अपनी जेबों में डाल रहे हैं, हम उसका हिसाब मांगते हैं। हमें हिसाब चाहिए। आप हमें दिन दिहाड़े लूट रहे हैं, डाके डाल रहे हैं, ठीक है, कोई आपको पूछने वाला नहीं है। लेकिन ज़रका साहिबा, एक आखिरी सवाल के हाल ही में हमने देखा कि तहरीक इंसाफ मुसलसल मौलाना साहब के साथ मुलाकातें भी कर रही हैं और ये भी बयान आया कि हो सकता है ईद के बाद
अब मौलाना साहब और पीटीआई मिलकर कोई जलसा करे या कोई तहरीक शुरू करे। अब हाल ही में आपने देखा कि वज़ीर आज़म ने उनसे मुलाकात की, उनकी रिहाइशगाह पर जाकर, फिर मोहसिन नकवी साहब की आज मुलाकात हुई है। आप इन मुलाकातों पर क्या राय रखती हैं? मौलाना साहब हमारे लिए बड़े काबिल इज्जत हैं, पार्टी को आगे उनकी अपनी पार्टी है, और जो भी उनके साथ हुआ सियासी मैदान में 2018 में, और अभी वो उस बात की अक्कासी है कि अवाम ने उनके ऊपर अपना, हालांकि उनका वोट है लेकिन वो सीटें जीत नहीं सके क्योंकि उनकी पॉलिसी लोगों ने मुस्तरद की है जी। मौलाना साहब की स्ट्रेंथ है वो बच्चे जो उनके मदरसों में हैं, और उस स्ट्रेंथ को वो लेवरेज करते हैं। लेकिन अब आपको पता है कि शहबाज शरीफ साहब उनको मिनिस्ट्रियां ऑफर करेंगे, और मौलाना साहब पता नहीं इस दफा क्या चेंज होगा, लेकिन हमेशा तो मौलाना साहब को मिनिस्ट्रियां दे के ये अपनी तरफ कर लेते हैं माइल। इस दफा वक्त बताएगा कि मौलाना साहब असूल पे खड़े हैं या पिछली दफा की तरह। हाँ, लेकिन ये जो नकवी साहब ने मुलाकात की है, इसको आप किस तरह देख रही हैं? आपको पता है नकवी साहब प्राइम मिनिस्टर साहब से भी ज्यादा स्ट्रांग आदमी हैं। अच्छा। और नकवी साहब जब वो कहते हैं ना, जब रोम जल रहा था तो नीरो बीन बजा रहा था, तो आपने देखा कि किस तरह से अभी हमारे 7 ऑफिसर्स ये बारूदी सुरंग से उनकी शहादत वाकया हुई, और नकवी साहब जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो तो थे पीसीबी के चेयरमैन उस वक्त, और वो गए हुए थे अमेरिका और डैलस में, और शायद उनकी पोप से भी मुलाकात हुई, और वेटिकन में, रोम में, और फिर न्यूयॉर्क में उनकी जो यूनाइटेड नेशंस के जनरल सेक्रेटरी हैं एंटोनियो गुटरेस, उनके साथ मुलाकात हुई। तो अब वो मेरे ख्याल है वापस आके अपने मामलात संभाल रहे हैं। आई एम श्योर बहुत अच्छा करेंगे जैसा उन्होंने पंजाब में किया। चले, ठीक। सारी स्ट्रेंथ उन्होंने पंजाब में दिखाई जब इंटरिम गवर्नमेंट में थे, जब हमारे लोगों को पकड़ा गया 9 मई के नाम पे, और अभी तक उन लोगों के खिलाफ किसी किस्म के सेंटेंसेस, किसी किस्म के प्रूफ नहीं ला सके। 1 साल से लोग जेलों में बंद हैं। तो ये सवाल तो फिर सामने है। चलें, ठीक है सेनेटर साहब, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, ज़रका साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर हम एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। सेनेटर सलीम मांडवीवाला साहब और इसी के साथ साथ तहरीक इंसाफ के अंदर जो मुख्तलिफ इख्तिलाफात की खबरें सामने आ रही थी, उसी मामले पर हमने सेनेटर ज़रका साहिबा से गुफ्तगू की। अभी जो मौलाना साहब से मुतल्लिक जो हाल ही में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनसे मुलाकात की, और आज ही मोहसिन नकवी साहब ने उनसे मुलाकात की है। फिर ईद के बाद जो हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक का कहा गया, अब ईद के बाद क्या माहौल बनने जा रहा है? आज ही जो इजलास हैं कौमी असम्बली और सेनेट के, वो भी ईद के बाद तक मुलतवी किए गए हैं। इसी मामले पर हम बात करेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त। कामरान साहब, ये बताइएगा कि बजट के मामले पर बजट पेश होने से पहले भी काफ़ी बहस होती रही। बिल आखिर हुकूमत ने बजट पेश कर दिया, मुख्तलिफ अब जो तजावीज़ और जो तनकीद है वो तो सामने आ रही है। आप समझते हैं कि हुकूमत के लिए जो मुश्किल मरहला था बजट पेश करने का, वो गुजर गया, या आप समझते हैं कि नहीं, अभी मुश्किलात तो आने वाले दिनों में पेश आएंगी? देखिए, बजट पेश भी हो गया, शायद वो मंजूर भी करा लेंगे, क्योंकि वो अगर नंबर गेम को आप देखें तो पीपल्स पार्टी और उसके साथ नून और फिर एमक्यूएम, उनके लिए कोई ऐसा बज़ाहिर कोई ऐसी मुश्किल पेश नहीं है। और वैसे भी बजट जो है ना, उन्होंने नहीं मंजूर करवाना होता, जिन्होंने मंजूर करवाना होता है वो मंजूर करवा देंगे। तो बजट के हवाले से जो है वो गवर्नमेंट की मुश्किलात नहीं है, हाँ अवाम की मुश्किलात हैं। अवाम जो है वो पहले भी पिछी हुई है और मजीद जो है ना वो खराब होगी, और फिर उसके बाद बेचैनी उसके नतीजे में मजीद बढ़ेगी। अच्छा, लेकिन सर अब ये भी तो चीज़ें हैं ना कि इस वक्त बजट पेश हुआ तो उसके बाद हमने देखा कि वज़ीर आज़म साहब ने मौलाना साहब से मुलाकात की, और आज जैसे मैंने जिक्र किया कि मोहसिन नकवी साहब ने भी मुलाकात की है। सर, ये कितनी अहम मुलाकातें थी? कुछ आपके इल्म में है कि क्या मामला थे जो ज़ेर बहस आए? देखिए, वो ये सियासी मुलाकातों की बजाय इसको आप समाजी मुलाकातें समझिए। मौलाना की तबीयत ठीक नहीं है, तो वो उस हवाले से शहबाज साहब भी आए थे और फिर नकवी साहब भी आए हैं। शहबाज साहब के से पहले, चीन जाने से पहले उसका फोन आया था मौलाना के पास कि जी मैं आना चाहता हूँ, और फिर मैं अपना वापस आ जाऊँ तो फिर आपके पास आ। तो नकवी साहब भी जो है, मैं ख्याल नकवी साहब तो फिर आए हैं, रिपीट हुई है कोई ऐसी बात,
مگر اسٹل وہ آپ اس کو جو ہے وہ سمجھیے یہی کہ یہ سماجی معاملات ہیں، اور ویسے جو ہے نا اس کے علاوہ جب سماجی کوئی تقریب ہو بھی تو اس میں کچھ کی وجہ موجود بھی ہو تو اس میں جو ہے وہ سیاسی بات بھی ہو جاتی ہے. سیاسی بات ایک کمیٹی والی بات انہوں نے رکھی تھی، مگر مولانا نے اس کو کوئی نہ ہاں کہا ہے نہ کہا ہے. اس میں سر کون سی بات کمیٹیوں کی؟ سر کمیٹی کی بات کہ جی یہ سیاسی مسائل کو جو ہے وہ کمیٹی کی سطح پہ جو ہے نا وہ تو کمیٹی ویسے بھی مٹی ڈالنے کا ایک بہترین طریقہ ہے. تو وہ شہباز صاحب اس کے ماسٹر کمیٹی ڈالنے تو انہوں نے تجویز یہ رکھی تھی کہ جی اس پہ جو معاملات ہیں اس پہ کمیٹی بنا دیتے ہیں. تو وہ کمیٹی کھیلنا ہے تو پھر جو ہے نا پھر مطلب پتی کے پیچھے. تو سر اس معاملے پہ ابھی آپ نے حکومت کو جواب دینا ہے کیونکہ مولانا صاحب نے نہ ہاں کہا ہے نہ کہا ہے، تو کیا اس پہ مشاورت کے بعد کوئی آپ حکومت کو جواب دیں گے؟ پارٹی کی بہت سی اہم لیڈرشپ جو ہے وہ ملک سے باہر ہے حج کی وجہ سے، اور کچھ لوگ جو ہے وہ اپنے آبائی علاقوں میں بھی جا چکے ہیں عید کی وجہ سے. تو مولانا کے پاس آس پاس آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے گھر کے لوگ ہی تھے، باہر کے لوگ نہیں تھے، یعنی جو ان کے سیاسی ساتھی ہیں وہ نہیں تھے. ایون حیدری صاحب جو ہمارے جنرل سیکرٹری ہیں وہ بھی موجود نہیں تھے. تو وہ واپس آ جائیں. کچھ جو یہ تجویز ہے اس حوالے سے کہ جی کمیٹی کے میں خود تو ذاتی میرا اپنا جو ہے رائے مختلف ہے، مگر پارٹی کیا فیصلہ کرتی ہے یہ بات کی بات ہے. تو دیکھتے ہیں ساتھی سارے اکٹھے ہو جائیں، عید گزر جائے، پھر دیکھتے ہیں اس معاملے میں. بالکل سر، وہ تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ اس پہ ہوتی ہے. لیکن جو وزیر اعظم صاحب نے ایک تجویز آپ کے سامنے رکھی ہے تو وہ کمیٹی کو ہیڈ کون کرے گا، کون کمیٹی میں ہوگا، اس پر سر کوئی بات ہوئی ہے کہ ہیڈ کون کرے گا؟ نہیں، ہیڈ تو کمیٹی کو کوئی بھی نہیں کرتا نا. اگر فرض کر لیجئے کوئی اختلافات ہیں کسی حوالے سے تو وہ فرض کر لیجئے 2-3 بندے اس طرف سے ہوں گے، 2-3 بندے اس طرف سے ہوں گے، اور پھر اگر پارٹیوں کے درمیان کوئی بات ہو رہی ہے تو اگر مولانا اس میں بیٹھے ہیں تو مولانا اس کو ایڈ کریں گے. اگر کوئی نیچے درجے کی بات ہے تو پھر اس کے بعد پھر حیدری صاحب کی بنتی ہے کہ وہ جنرل سیکرٹری ہیں. اس سے نیچے درجے کی بات ہے تو پھر کوئی بھی ہو سکتا ہے. مگر اب یہ پتہ نہیں یہ کمیٹی کی بات پروان چڑھتی ہے نہیں چڑھتی، اور اگر پروان چڑھتی ہے تو پھر کس سطح کی کمیٹی بنانی ہے یہ بھی میرے علم میں نہیں ہے. اب تک صرف تجویز کی صورت ہے، اور وہ بھی جو ہے نا ایک طرف سے. لیکن کامران صاحب، حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ تحریک انصاف نے بھی اعلان کیا تھا کہ وہ پیپلز پارٹی نون لیگ اور ایم کیو ایم کے ساتھ مذاکرات نہیں کرے گی. لیکن حال ہی میں پھر یہ خبر آئی کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ تمام جماعتوں سے مذاکرات ہو سکتے ہیں سپریم کورٹ کی تجویز کے بعد. اب آپ کے بھی اختلافات ہیں، نون لیگ کے حوالے سے تحفظات ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کے تحفظات ہیں. اگر پی ٹی آئی سولو فلائٹ لیتی ہے اور پیپلز پارٹی نون اور ایم کیو ایم سے مذاکرات کرتی ہے تو آپ کا اتحاد یا آپ کی بات چیت پی ٹی آئی کے ساتھ جاری رہے گی یا آپ اپنی راہیں جدا کر لیں گے؟ دیکھیں ابھی تک تو راہیں ملی نہیں ہے، تو جدا کرنے کی تو بات نہیں آتی ہے. کوئی ہمیں اس طرح سے فار گرانٹیڈ نہ لے لینا جس طرح سے پہلے جو ہے وہ نون والوں نے یا پی ڈی ایم نے لے لیا تھا، اور اب جو ہے اس کے بعد یہ فار گرانٹیڈ لے لیں. ابھی تک کوئی ہماری ایسی بات جو ہے ان کے ساتھ یا ان کے ساتھ سیاسی پارٹیاں ملتی ہے، سیاسی لوگ ملتے ہیں، ہم ایک سماج میں رہتے ہیں، اس میں سماجی تعلقات ہوتے ہیں، اس حوالے سے مگر اس طرح سے کوئی فار گرانٹیڈ نہ لے لیں کہ کسی کے ساتھ ہماری رائے ابھی تک جو ہے نا مشترک نہیں ہے، نہ پی ٹی آئی کے ساتھ، نہ نون کے ساتھ، نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ. ہم ایک الگ سے پارٹی ہیں، پولیٹیکل پارٹی ہیں، اور ہم الگ سے اپنے طور پہ چلتے ہیں. پہلے بھی ہم نے الگ سے چلنا شروع کیا تھا جس میں لوگ آ کے ملے. اب بھی ہم اپنے طور پہ چل رہے ہیں. ہم کو پی ٹی آئی کی شاید اتنی ضرورت نہیں ہے. وہ اگر ہمارے ساتھ کسی وقت چلنا چاہیں تو وہ اور بات ہے، یا ان کی خواہش ہے. مگر ہم پہلے ایک تجربہ جو ہے نا ہمارا بہتر ایکسپیرینس موجود ہے ہمارا جو پیپلز پارٹی کے ساتھ اور نون کے ساتھ جو پچھلی دفعہ کا، تو ہم چاہیں گے کہ ایسے بہتر ایکسپیرینس کو جو ہے نا ریپیٹ نہ کیا جائے. ناظرین یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم یہیں سے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. کامران مرزا صاحب، اب آپ نے یہ جو ملاقات ہوئی، نو ڈاؤٹ یہ اہم ملاقات ہے کہ وزیر اعظم صاحب خود مولانا صاحب کے گھر تشریف لائے اور یہ ملاقات ہوئی، تجویز بھی رکھی.
پی ٹی آئی تو کہتی ہے کہ مذاکرات تب ہوں گے جب انہیں مینڈیٹ واپس دیا جائے. سر جے یو آئی کیا سمجھتی ہے کہ مذاکرات کب ہوں گے؟ مطلب پی ٹی آئی کی رائے اگر آپ سامنے رکھیں تو ان کا ہے کہ آپ حکومت ختم کریں, مینڈیٹ ہمیں واپس دے دیں. آپ کیا سمجھتے ہیں سر کہ کس صورت میں مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ وہ پی ٹی آئی کی بات بھی بچوں جیسی ہے اور نون والے بھی جو ہے نا وہ غلط سمت میں جا رہے ہیں. بات صرف اتنی ہے کہ جو چیز ہم الیکشن کے حوالے سے کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے, مینڈیٹ چوری ہوا ہے, یا یہ بات ہم درست کہتے ہیں یا ہم درست نہیں کہتے ہیں. اگر ہم درست کہتے ہیں تو اس کا جو ہے نا پروب ہونا چاہیے, اور اگر ہم ادھر بھی جو ہے نا اس کا پتہ چلنا چاہیے کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. اور اگر مینڈیٹ چوری ہوا ہے تو پھر مینڈیٹ کی چوری کا سدے باب جو ہے کیا کسی کے حوالے کرنا ہے. اگر کسی چیز میں کوئی گندگی کی ملاوٹ ہو گئی ہے تو وہ گندگی کو جو ہے نا اسی صورت میں رکھنا ہے, یا اس کی جگہ پہ نئے الیکشن آنے ہیں, اور نئے الیکشن اسی طرح کے سیٹ اپ میں آنے ہیں, انہی لوگوں کے اس میں آنے ہیں جو جس طرح سے پہلے انہوں نے وہ کیا. تو اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو آپ کا ذہن فوراً دے گا کہ نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ جو کچھ ہوا اس الیکشن میں, یہ گو کہ اس سے پہلے الیکشنز میں بھی اس طرح سے ہوتا رہا, مگر یہ تو انتہا کر دی ہے. اس میں وہ عنصر انوالو ہوا ہے جو اس سے پہلے پاکستانی پالیٹکس میں انسٹیٹیوشنل لیول پہ کبھی انوالو نہیں رہا. اور وہ کہتے ہوئے بھی ہمیں شرم آتی ہے, ہمیں دکھ ہوتا ہے. اور دنیا کے ملکوں میں جب یہ بات ہمارے حوالے سے ڈسکس کی جاتی ہوگی تو یقیناً جو ہے نا ہماری قوم کی عزت جو ہے مزید ان کی آنکھوں میں گر جاتی ہوگی. صحیح. لیکن اب اوورآل کامران مرتضیٰ صاحب اگر یہی صورتحال رہتی ہے تو عید کے بعد کیا آپ ماحول دیکھ رہے ہیں, کیا کوئی ڈیولپمنٹ سامنے آ سکتی ہے؟ دیکھیے, یا تو اس میں اگر واقعی ان میں گورنمنٹل لیول پہ کوئی لیڈرشپ موجود ہے دور تک دیکھنے کی جس کی نگاہ ہو, تو اس کو یہ کہنا چاہیے کہ جی ٹھیک ہے, اس پہ بات ان کے الیکشن کے معاملے پہ بات ہو سکتی ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی الیکشن کا آڈٹ ہونا چاہیے, آ جائیے اس میں طے کرتے ہیں, بیٹھ کے مل جاتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں, اور اس پہ جو ہے نا طے کرتے ہیں کہ کس ایک پرسنٹیج کو جو ہے نا چیک کرنا ہے. تو وہ سرٹن پرسنٹیج جو ہے نا وہ کمپیوٹر کے حوالے کر دیں کہ کمپیوٹر نکالے اس میں سے 10%, 15%, 20% سیٹوں کے لیے کس جو ہے نا اس حلقے کو سیٹ کرنا ہے, یا پھر جس پہ ایلیگیشن ہے دونوں طرف سے ان کو ہم وہ کر لیں. تو وہ اس طرح سے جو ہے نا معاملات کو ہم آڈٹ کے حوالے کر سکتے ہیں. اس کا جوڈیشل آڈٹ یا کواسی جوڈیشل آڈٹ ہو سکتا ہے اس معاملے کا. اور جب یہ آڈٹ کا نتیجہ آ جائے, اگر تو فرض کر لیجیے کہ یہ تقریباً جو ہے نا کوئی 2-4% دھاندلی ہے, صرف اتنی ہے کہ جس سے کوئی مٹیریلی فرق نہیں پڑتا, تو دین جو ہے نا اس گورنمنٹ کو کنٹینیو کرنے دیا جائے. اور اگر فرض کر لیجیے کہ دھاندلی ایسی ہے کہ وہ آپ اس کے اوپر جو ہے نا آنکھیں بند نہیں کر سکتے, تو پھر جو ہے نا اس گورنمنٹ کو اسٹیپ ڈاؤن ہونا چاہیے. نئے الیکشن کی تیاری, نئے الیکشن کمیشن کی موجودگی میں, اور اسٹیبلشمنٹ کی عدم مداخلت. سر آپ سمجھتے ہیں کامران صاحب کہ ملک کی جو موجودہ جو معیشت کی صورتحال ہے اس میں ملک دوبارہ انتخابات کی طرف جا سکتا ہے, عام انتخابات کی طرف؟ یہ معیشت کو کس نے تباہ کیا ہے؟ اس میں ایسے کرتے ہیں نا کہ جو 76 سال ہیں پاکستان کے بنے ہوئے, اس میں پہلے تو طے کر لیجئے کہ کس کے پاس کتنا وقت رہا, اور جس کے پاس جتنا وقت رہا ہے اس کی پرسنٹیج جو ہے نا اس معیشت کی تباہی کی پرسنٹیج جو ہے نا اتنے پرسنٹ جو ہے نا ان کے حوالے کر دیتے ہیں. کوئی کہتے ہیں ہم 3 دفعہ اقتدار میں آئے, کوئی کہتے ہیں ہم 2 دفعہ اقتدار میں آئے, کوئی کہتے ہیں ہم ساری عمر اقتدار میں رہے. تو اس کی پرسنٹیج نکال کے اس کی جو ذمہ داری ہے اسی حوالے سے جو ہے نا ان کے اوپر ڈال دے. معیشت کی تباہی کی ذمہ دار یہ خود ہیں. اگر آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ ان کے بغیر ٹھیک ہو سکتی تھی, تو آپ انڈیا کو دیکھیے, ان کی معیشت جو ہے اسی ماحول میں, اسی طرح کی زمین میں, اسی طرح کے موسموں کے ساتھ, اسی طرح کی نسل کے لوگوں کے ساتھ کیوں اچھی ہوئی ہے اور ہماری کیوں خراب ہوئی ہے, وجہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. صحیح. کامران صاحب ایک آخری سوال ہوگا کہ شروع میں جیسے ہم نے بجٹ کا ذکر کیا تو اس بجٹ کے معاملے پر آپ نے تو کہا تھا کہ شاید آسانی سے منظور بھی ہو جائے, لیکن یہاں پر ایک سرپرائزنگ جو چیز ہے وہ یہ سامنے آ رہی کہ خود حکومت کی جو اتحادی جماعت ہے پیپلز پارٹی, وہ بجٹ کے اوپر اپنے تحفظات کا کھل کے اظہار کر رہی ہے. ایون قومی اسمبلی کے اجلاس میں جس دن بجٹ پیش ہوا تو بلاول بھٹو نے اور آصفہ بھٹو نے شرکت تک نہیں کی اور 4 اراکین نے اجلاس میں شرکت کی. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے جو تحفظات ہیں وہ برقرار رہیں گے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں صلح ہو جائے گی آنے والے کچھ دنوں میں؟
देखिए मुझे कोई नरम अल्फाज इसके लिए समझ नहीं आ रहा है कि मैं इसके लिए कोई मतलब कोई मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल करूं इस सारी सूरत हाल के हवाले से, मगर मेरे ज़हन में इस वक्त सिर्फ यही आ रहा है। मैं दो तीन दफ़ा मैंने अपने ज़हन को जो है ना इसमें कोई नरम अल्फाज ढूंढने के लिए जो है कमांड दी है, मगर नहीं आई। तो मैं टोपी ड्रामा चल रहा है, टोपी ड्रामा जो है इसको आप कह सकते हैं। बात उन्होंने उसी तनख्वाह पे काम करते रहना है, पीपल्स पार्टी ने भी और नून ने भी और बाकियों ने। अच्छा चलें, ठीक है कामरान साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। नाज़रीन, कामरान मुर्तज़ा साहब की गुफ्तगू, उन्होंने बड़ी अहम बात की है और उन्होंने बड़ी अहम ये खबर दी है कि वज़ीर आज़म ने जो हाल ही में मुलाकात की थी मौलाना फजल रहमान साहब से, उसमें ये तजवीज़ दी गई है कि जो JUI के तहफ़्फ़ुज़ात हैं इंतखाबात के हवाले से, मौजूदा हुकूमत के हवाले से, उस मामले पर वज़ीर आज़म ने JUIF को एक कमेटी तश्कील देने की तजवीज़ उनके सामने रखी है कि जो भी JUIF के तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने के लिए एक खुसूसी कमेटी जो है वो तश्कील दी जाए और वो कमेटी उन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को देखे। अब इस पर मौलाना फजल रहमान साहब की तरफ से अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया और कामरान मुर्तज़ा साहब के मुताबिक आने वाले चंद दिनों में जो पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं उनसे मुशावरत के बाद वज़ीर आज़म को इस मामले पर जवाब दिया जाएगा। अब देखें कि इस हवाले से मौलाना साहब वज़ीर आज़म साहब को क्या जवाब देते हैं, कमेटी बनती है नहीं बनती, या ईद के बाद जो है वो मौलाना साहब क्या स्ट्रेटजी बनाते हैं, ये देखना होगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।